بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہایت رنج و غم کے ساتھ آپ کو یہ اطلاع دی جا رہی ہے کہ مجاہد ختم نبوت یادگار اسلاف حضرت مولانا محمد اکرم طوفانی صاحب نور اللہ مرقدہ آج 26 دسمبر 2021 عیسوی بروز اتوار اس دار فانی سے دار بقا کی طرف انتقال فرما گئے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ان للہ ما اخذ و لہ ما اعطا و کل شیئ عندہ باجل مسمی۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ کریم حضرت مولانا محمد اکرم طوفانی صاحب نور اللہ مرقدہ کی تمام دینی، علمی اور روحانی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اللہ کریم ان کی قبر کی منزلوں کو آسان فرما کے انہیں کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ حضرت رحمت اللہ علیہ کی جنازہ کا اعلان انشاءاللہ بعد میں کیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔